अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 27 फरवरी और मंगल का दिन है और पाकिस्तान में सियासी बहरान बढ़ता चला जा रहा है। एक बहरान के बाद दूसरा बहरान जो है कि वो दरवाजे पे दस्तक दे रहा है। सदर पाकिस्तान ने कौमी असम्बली के इजलास के हवाले से समरी वापस की, एतराज़ लगाकर अब शुनीद यह है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने दोबारा समरी भेजी है और 29 तारीख का इजलास तजवीज़ किया गया है। अगर ये 29 को नहीं होता तो क्या बहरान पैदा होगा और आईन पाकिस्तान इस सिलसिले में क्या कहता है, और 29 को अगर होता है तो फिर सदर पाकिस्तान बुलाते हैं या स्पीकर बुलाते हैं तो उस सूरत में क्या सूरत हाल होगी। ये बड़े अहम कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन है। और दूसरा मखसूस नशिस्तों का मामला, जिसकी वजह से कौमी असम्बली का इजलास जो है वो नहीं हो पा रहा, उसमें अब 2-3 और नए दावेदार आ चुके हैं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने ये दरख्वास्त जमा करवाई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में कि उनको 23 नेशनल असम्बली की नशिस्तें दी जाएँ, जिनमें 20 जो हैं वो ख्वातीन की हैं, 3 जो है नॉन मुस्लिम मेंबर्स की हैं। लेकिन अब इसमें पीपल्स पार्टी और नून लीग और MQM जो है कि वो आए हैं, और इलेक्शन कमीशन ने अभी इसकी ओपन हेयरिंग की है। पूरा इलेक्शन कमीशन इसमें बैठा है और अब तमाम पार्लिमानी पार्टीज़ को उन्होंने नोटिस कर दिया और उनसे उनका मौक़िफ़ जाना जा रहा है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन बनी है। ये सारा मामला हो क्यों रहा है, इसमें 2 चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक तो यह है कि इस वक्त आप जो नंबर गेम देखें, सदारती इलेक्शन भी होना है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने आज बड़ा इंटरेस्टिंग एक बड़ा अनोखा ऐलान भी जारी किया है, जिसमें वो कहते हैं ना कि चोरा नल गंड जो है कि या फंड जो है वो काली है, कि उसको चोरों से ज़्यादा जो है कि जिस सामान की चोरी होनी है उसको ज़्यादा जल्दी है। तो वो आज एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक अनाउंसमेंट हुई है, वो भी आपसे शेयर करेंगे। लेकिन ये जो नशिस्तों का मामला है, ये क्यों इतना अहम है कि इसमें ये सारे फ्रीक बन के इलेक्शन कमीशन पहुँचे हैं। इस वक्त अगर नेशनल असम्बली में अददी पोजीशन देखी जाए तो PMLN, पीपल्स पार्टी, MQM, काफ लीग, IPP और बाप, ये सारे मिलकर जो है कि तकरीबन इनके 208 अरकान असम्बली इनके बनते हैं। और जो सिंपल मेजॉरिटी तो 169 है, लेकिन 2/3 मेजॉरिटी वो 224 अरकान, अगर 336 का ऐवान है तो 224 के साथ 2/3 मेजॉरिटी बनती है। तो अभी ये कोशिश है इन जमातों की कि या तो ये 23 नशिस्तें इनको दी जाएँ। अगर ये 23 इनको दी जाती हैं तो फिर जो है कि अभी 16 मजीद अरकान की ज़रूरत है उनको 2/3 मेजॉरिटी के लिए हुकूमती इत्तेहाद को। ये 23 अगर उनको मिलती हैं तो 2/3 मेजॉरिटी हो जाती है। अगर ये उनको नहीं मिलती और वो इसमें भी कामयाब हो जाते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल भी ना ले सके और ये खाली पड़ी रहे, तो फिर उनका क्लेम ये होगा कि जी कि 336 के ऐवान में से अगर ये 23 निकाल दी जाए तो 313 अरकान बाकी बचते हैं। जी 313 अरकान में अगर 208 देखे जाएँ तो जो ये फिर 66% बन जाता है, तो फिर 2/3 मेजॉरिटी हो जाती है। तो ये दोनों सूरतों में इस हुकूमती इत्तेहाद की कोशिश है कि वो अपनी 2/3 जो है कि वो असम्बली में यकीनी बनाए किसी भी तरीके से, और फिर आइन के अंदर अपनी मर्जी से रद्द-बदल की जा सके। और अब जो कॉन्स्टिट्यूशनल जितने इशूज़ आ रहे हैं, जहाँ पे सदर पाकिस्तान अपना अहम किरदार अदा कर रहे हैं, या इलेक्शन कमीशन आइन शिकनी करता है लेकिन इलेक्शन एक्ट के ज़रिए या दीगर बाज़ एक्ट के ज़रिए जो है कि वो उनको इख्तियारात दिए गए, जो और एक्ट के ज़रिए इलेक्शन में तरमीम, आईन पाकिस्तान में तरमीम की गई, उसको भी कवर अप करने की ज़रूरत की जा रही है। और फिर अगर 2002 के 2008 के इलेक्शन देखें आप, तो वो अगरचे कॉन्स्टिट्यूशनल जो इलेक्शन थे, लेकिन आपने आइन में तरमीम करना पड़ी क्योंकि वो निवेदन के अंदर आइन की मुकर्ररा मुद्दत के अंदर नहीं हो सके थे। ये 254 के तहत नहीं, वो 2/3 मेजॉरिटी से होना है। तो इसलिए जो पंजाब और KP का इलेक्शन हुआ और इवन जो अभी इलेक्शन हुआ, ये अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल जो 90 डेज़ की लिमिट थी उसके अंदर नहीं हुए थे। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन वायलेशन हुई थी। जो खदशा है आर्टिकल 6 का, जो बार बार इमरान खान या तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं हम आर्टिकल 6 लगाएंगे, तो ये 2/3 मेजॉरिटी होगी तो फिर उससे तमाम आइन शिकन अनासर जो है कि वो अपनी इस पार्लियामेंट के ज़रिए जो है कि अपनी उन तमाम आइन शिकन इक़दामात की जो है वैलिडेशन करवाना चाहते हैं। तो इसलिए ये सारी दौड़ें लगी हुई हैं। तो अभी देखते हैं, इलेक्शन कमीशन डेफिनेटली जो उसका कंडक्ट है वो नज़र आ रहा है, वो ऐसा ही फैसला कर सकता है। दूसरा बड़ा मामला जो है कि वो धांधली के सबूत रोज़ नए सामने आ रहे हैं। आज 2 बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। एक MQM की जो इंटरनल मीटिंग थी उसको ऑडियो लीक हुई, जिसमें मुस्तफ़ा कमाल जो है कि वो नून लीग के साथ अपनी मुलाकात की जो है वो ब्रीफिंग दे रहे हैं। और दूसरा, रिटर्निंग अफसर लोधरा का जो है कि एक रीकाउंटिंग के बाद जो रिपोर्ट आई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, बड़ी इंटरेस्टिंग दोनों चीज़ें हैं। MQM के इस मीटिंग से एक चीज़ ये नज़र आ रही है कि ये हुकूमती खुद जमातें MQM, पीपल्स पार्टी, नून लीग इस चीज़ को तस्लीम कर रही हैं कि किसी को 60% धांधली
کر کے مینڈیٹ دیا گیا، کسی کو 40% دھاندلی کر کے نشستیں دی گئیں، اور ایم کیو ایم کے بارے میں ان کا خیال ہے کہ 100% نشستیں ان کو جو ملی ہیں وہ دھاندلی کے ذریعے ملی ہیں، تو ان کا مینڈیٹ 100% جعلی ہے۔ یہ مصطفیٰ کمال خود کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ ان کو یہ کہہ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کا یہ خیال ہے۔ تو یہ ایک چیز تو یہ کہ الیکشن کمیشن اس کے اوپر دیکھیں، عدالتیں دیکھیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ اور دوسرا جو لودھرا کا NA 154 تھا، وہاں پہ جو پہلے نوٹیفیکیشن ہوا رانا فراز نون کا، جس میں انہوں نے 1,34,937 ووٹ حاصل کیے تھے، اور عبد الرحمان کانجو ان کے مقابلے میں 1,28,438 ووٹ ان کے، تو یہ ہارے تھے وہاں پر۔ لیکن یہاں پر کوئی 7,803 ووٹ جو ہے مسترد ہوئے تھے، ری کاؤنٹنگ ہوئی۔ اب ری کاؤنٹنگ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ رانا فراز نون کے 14,254 ووٹ جو ہے کہ وہ مسترد ہوئے، جو انہوں نے ووٹ لیے تھے وہ مسترد کر کے مائنس کیے گئے ہیں، اور 454 جو ہے مسترد ہوئے ہیں عبد الرحمان کانجو کے۔ اور اب جو ریٹرننگ افسر لودھرا سیم صاحب ہی ہیں جو انہوں نے 8 فروری کو اور 9 فروری کو جو ریٹرننگ افسر نے نوٹیفیکیشن کیا تھا فارم 47 والا، وہ اور ابھی کا جو ہے کل کا، دونوں ایک حساب ہیں، لیکن وہ یہ 14,000 جو ہے مائنس کر رہے ہیں۔ تو اگر یہ اس وقت ٹھیک تھے یا اب ٹھیک ہے، تو اگر اس وقت ٹھیک تھے تو اب یہ ووٹ کیسے جو ہے کہ ڈبل مورن سٹیمپ ہو گئی اور مسترد ہو گئی، اور اگر اس وقت یہ ڈبل مورن تھی تو کیسے کاؤنٹ ہو گئے؟ دونوں میں RO جو ہے یہ ذمہ دار بنتا ہے۔ تو دسکا الیکشن کا اگر ہم دیکھیں صورتحال، تو اس کو اگر آپ فکس کریں، اس کو ایگزامپل بنائیں RO کو، وہ خود بتا دے گا کہ اس کے پیچھے کون سے ہاتھ ہیں جنہوں نے اس کو مجبور کیا، یا تو 8 فروری کو یا پھر ابھی 26 فروری کو کون ہے جو ان کو مجبور کر رہا ہے نتائج بدلنے کے لیے۔ تو وہ ساری چیزیں بتا سکتے ہیں، تو اس کا جو ہے بڑی اکاؤنٹیبلٹی ہو سکتی ہے۔ تیسری بڑی اہم چیز جو ہے کہ وہ عمران خان صاحب نے جو ایک اعلان ایک تو کیا کہ ہفتے کے روز 2 مارچ کو پورے ملک میں جو ہے کہ وہ احتجاج کریں گے، مظاہرے کریں گے دھاندلی کے خلاف۔ دوسرا انہوں نے کہا جی کہ وہ صدارتی جو عام معافی کا اعلان ہوتا ہے، کسی بھی جرم کو بھی ختم کر سکتے ہیں پریزیڈنٹ۔ آرٹیکل جو ہے یہ 45 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، جس کے تحت یہ صدر پاکستان کو اختیار ہے کہ وہ کسی بھی عدالت یا کسی بھی جو فورم ہوتے ہیں، جو بھی سزا دینے والے فورم ہیں، ان کی طرف سے دی گئی سزا کو مکمل معاف کر سکتے ہیں، ختم کر سکتے ہیں، کمی کر سکتے ہیں، معطل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ان کی پاورز ہیں۔ تو لیکن انہوں نے کہا جی کہ وہ ایسی کسی بھی فیسلٹی حاصل کرنے پہ اوپر یقین نہیں رکھتے اور نہ وہ ایسا کریں گے۔ تو اس حوالے سے بھی کافی چہمگوئیاں ہو رہی ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں جی جب تک پرائم منسٹر اس کی سفارش نہ کریں، آرٹیکل جو 48 ہے کانسٹیٹیوشن کا، لیکن اگر 45 پڑھیں تو بڑا کلیئر ہے، اور اس کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ وزیر اعظم کی سمری کے ہے، یہ صدر از خود بھی جو ہے کہ کسی کے اوپر کر سکتے ہیں، اگر کوئی اپیل کرے تو بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ بڑے اہم معاملات۔ اور سب سے اہم چیز جو ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کا میں نے کہا تھا کہ بڑا انٹرسٹنگ جو ہے کہ دلچسپ اعلامیہ ہے، اور وہ ہے صدارتی الیکشن سے متعلق۔ ابھی اسمبلیوں کی تشکیل کمپلیٹ نہیں ہوئی، لیکن اس بیان میں کہا گیا کہ امید ہے کہ 29 فروری کو تشکیل مکمل ہو جائے گی، اور آئین پاکستان کے تحت اسمبلیاں مکمل ہو جائیں تو 1 مہینے کے اندر صدر کا الیکشن ہونا ہوتا ہے۔ تو اس لیے 1 مارچ کو انتخابی شیڈول کا اعلان کیا جائے گا، لیکن صدارتی امیدوار جو ہیں وہ آج سے ہی جو ہے کہ وہ کاغذات نامزدگی وصول کر سکتے ہیں، اور 2 مارچ 12 بجے تک جو ہے کہ وہ جمع بھی کروا سکتے ہیں۔ تو ایک طرف جو ہے صدارتی شیڈول اناؤنس کیا نہیں ہے، لیکن دوسری طرف کاغذات نامزدگی دستیاب ہیں، لے بھی لیں، فل بھی کریں، جمع بھی کروا دیں۔ تو یہ الیکشن کمیشن کا بڑا ایک عجیب و غریب سا ایک اعلامیہ تھا، جس میں خود لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن کو بہت سے معاملات کے اندر جلدی ہے، شاید اتنی صدارتی امیدواروں کو یا صدر کا الیکشن لڑنے والوں کو نہیں ہوگی جتنی الیکشن کمیشن کو ہے۔ تو یہ ساری سچویشن بڑی انٹرسٹنگ صورتحال بنتی جا رہی ہے، اور ایسی صورتحال کے اندر سپریم کورٹ میں بڑی ایک اہم چیز ہوئی، اور اس میں ہاتھی کا ذکر ہوا، اور خاص طور کے اوپر جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے قتل کا کیس کی آج کل ہیئرنگ چل رہی ہے، اس میں جو عدالتی معاون تھے انہوں نے ایک تذکرہ کیا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس وقت کی عدلیہ کے اوپر جو ہے وہ تعصب کا الزام لگایا تھا۔ چیف جسٹس نے اس پہ کہا کہ نہیں، صرف شاید ایک جج پہ تھا، تو انہوں نے کہا کہ وہ جب چیف جسٹس پہ لگایا گیا تھا، اور چیف جسٹس پہ اگر الزام لگا دیا جائے تو پھر ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں، تو پوری عدلیہ پر بھی ہوتا ہے۔ تو اس پہ سردار طارق مسعود جو ہے کہ وہ چونکے، اور انہوں نے وضاحت طلب کی کہ آپ کا کیا مطلب ہے، لیکن جو عدالتی معاون تھے انہوں نے کہا کہ یہ ایک محاورہ میں نے بیان کیا، کسی کی بات نہیں کی۔ اور چیف جسٹس نے پھر یہ کہا کہ نہیں، ابھی ہمارے ہاں جو ہے کہ بڑی اختلاف رائے کی ہے، ہماری جمہوری اقدار ہیں، اختلاف رائے کی یہاں پہ اجازت بھی ہے،
اور جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ اگر کوئی اختلاف رائے کرتا ہے تو پھر وہ ہاتھی کے پاؤں میں سے وہ باہر نکل جاتا ہے. لیکن بڑی انٹرسٹنگ ڈبیٹ تھی اور بہت سے پاکستان کے موجودہ جو صورتحال ہے اس کی عکاسی بھی کرتی ہے. لیکن اسی عدلیہ کے لیے انہی چیف جسٹس صاحب کے لیے جب یہ چیف جسٹس نہیں تھے اسد طور نے بہت آواز اٹھائی تھی جب ان کے خلاف ریفرنس فائل ہوا تھا. اور اس کے بعد بھی انہوں نے چیف جسٹس عمر رضا بندیال کے زمانے میں جو عدالتی کارروائی تھی اس میں بڑی تنقید کی اور نام لے کر اور فیملی تک کے معاملات کو اٹھایا گیا تھا. لیکن اس وقت اسد طور کے خلاف کچھ نہیں ہوا. لیکن اب جب وہ الیکشن کے معاملات یا انتخابی نشان کے معاملات یا دیگر معاملات ہوں تو وہ عدلیہ کے فیصلوں پر تنقید کر رہے ہیں. اسد طور کو گرفتار کر لیا گیا اور ابھی سپریم کورٹ میں ہی کہا جا رہا ہے کہ اختلاف رائے ٹھیک ہے, یہ جمہوری روایت ہے اور اگر کوئی اختلاف کرتا ہے تو وہ ہاتھی کے پاؤں میں سے اپنا پاؤں نکال لیتا ہے. لیکن معلوم نہیں اسد طور نے اختلاف رائے کر کے کس ہاتھی کے پاؤں میں پاؤں ڈال دیا کہ وہ ابھی شکنجے میں آئے ہوئے ہیں. لیٹس سی. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد شمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.